हाय व्यूअर्स, हाई टीवी के प्रोग्राम चलते चलते के साथ मैं हूं आपका मेजबान माहिद अब्बासी। वजीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी ने वजीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर को अडियाला जेल शिफ्ट होने का मशवरा दे दिया। इन्होंने क्या कहा पहले ये सुनते हैं, फिर आपको लेकर चलेंगे अपने स्टूडियो में जहां पर तजियाकार अदील मिर्जा हमारे साथ मौजूद है। जी, केपी के बहुत दिल के करीब है हमारे खैबर पख्तूनख्वा और पख्तून भाई हमारे जो हैं बहुत गैरतमंद कौम है, बहुत उनकी रिवायात बहुत स्ट्रॉन्ग है ख़वातीन के हवाले से, लेकिन ऐसा चीफ मिनिस्टर मिला है उनको जिसका हुलिया भी गुंडों जैसा है, जिसकी ज़बान भी बदमाशों जैसी है और जिसको शायद इसका दिमाग जो है वो भी बात करते हुए उसका कोई स्टॉपर नहीं है, उसको समझ में नहीं आता वो क्या बोलता है। मैं चीफ मिनिस्टर जो है KPK का, उनके फैमिली की जो ख़वातीन हैं उनके साथ मुझे दिली हमदर्दी है। मैं उनकी वालदा साहिबा के लिए, मैं उनकी बेगम साहिबा के लिए, उनकी बहनें और बेटियां अगर हैं तो मैं उनके लिए भी मैं बहुत नेक जज्बात रखती हूँ और उनके लिए दुआ गो हूँ। जिस तरह की ज़बान वो ख़वातीन के बारे में इस्तेमाल करते हैं और स्पेसिफ़िकली मरियम नवाज शरीफ साहिबा के ख़िलाफ़ वो इस्तेमाल करें, बिकॉज वो कर नहीं सकते, उनके पास मुकाबला करने के लिए कुछ नहीं है। मैं चैलेंज कर रही हूँ कि मुझे KPK की हुकूमत कोई एक मंसूबा बताए जो उन्होंने KPK के अवाम के लिए जो है वो आज तक किया है। 10 साल से KPK में हुकूमत है और जो कहते थे ना सड़कें बनाने से कौमें नहीं बनती, वो आज भी दरियाओं को पार करना हो या आज भी मुश्किल जो है वो जगहों पर जाना हो, वहाँ पर सड़कें नहीं हैं, कौमें भी नहीं बनी और सड़कें भी नहीं बनी। वो कौम कैसी कौम बनेगी जो बगैर सड़कों के जो है वो हस्पतालों में जाएगी? वो कैसी कौम बनेगी जहाँ आज भी बच्चियाँ, मैंने वो क्लिप्स आज भी हम देखते हैं, वो डोलियों के ऊपर वो छोटी छोटी इतनी खौफनाक डोलियाँ, और वो याद है डोली के ऊपर वो एक पिछली ईद पे गालिबन जो है वो एक रेस्क्यू भी ऑपरेशन करना पड़ा जहाँ पर वो डोली लटक रही थी और नीचे जो है बहुत बड़ी खाई थी। लेकिन यह है कि वो बात करने से पहले अपने गिरबान में झांकते नहीं हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात आज इस्लामाबाद के दौरे पर थी। उन्होंने मीट की प्रेस प्रोग्राम में ये गुफ्तगू करते हुए इल्ज़ाम लगाया है कि ये जो KP के वज़ीर आला है, ये जिस लैंग्वेज में गुफ्तगू कर रहे हैं ये तो एक मवाली जैसे होते हैं। उन्होंने कुछ दिन पहले ये कहा था कि हमें हक दो वरना इस्लामाबाद पे हम कब्ज़ा कर लेंगे। तो ये एक तड़ी लगाई थी उन्होंने, शायद कोई हकूक़ है वो लेना चाहते हैं या वो छीनना चाहते हैं या क्या करना चाहते हैं। मैंने तो बहुत पहले कह दिया था कि ये जो वज़ीर आला बने वो KP के, ये एक शायद सूबे की खिदमत कम करें और महाज आराई का एक जो बाज़ार गर्म करना चाह रही है PTI या जो उसके बानी PTI का जो एक ये शुरू से वो उनका एक रहा है कि लड़ो झगड़ो और छीना झपटी के वो सियासत जो कर रहे हैं, ये मेरे ख्याल उसी सियासत से वो आगे बढ़ाया उन्होंने और उसका आज जवाब दिया है। ये उस्मा बुखारी ने जो मीट की प्रेस प्रोग्राम वो किया है आज उन्होंने, उसमें उन्होंने एक जवाब दिया है कि ऐसे बंदे के तो अडियाला जेल में होना चाहिए। तो मेरा ख्याल है ये मैं इसको पार्लिमानी गुफ्तगू नहीं करूँगा कि ऐसे कुछ इसकी मैं हौसला अफजाई नहीं करूँगा। दोनों अतराफ से देखें, दो बड़े सूबे हैं, मुल्क के हालात क्या हैं, हालात की नज़ाकत को समझें और ये जो तुर्की बतुर्की एक दूसरे को जवाब देना है, एक दूसरे को नीचा दिखाना है, ये शायद आप एक दूसरे को नीचा तो शायद दिखा सकें या ना दिखा सकें, अवाम ज़रूर नीचे चली जाएगी, मुल्क ज़रूर नीचे चला जाएगा। इन्हें ये सोचना चाहिए कि ऐसी गुफ्तगू से परहेज़ करना चाहिए और ऐसे रवैये तर्क करने चाहिए। वज़ीर इत्तलात पंजाब ने अपनी हुकूमत की कारकर्दगी पर भी बात की है। मैं ये कहने में हक बजानिब हूँ और मुझे कहने में बहुत खुशी है कि पूरे पाकिस्तान में अगर आपको कोई सूबाई हुकूमत काम करती हुई नज़र आ रही है तो वो पंजाब की मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत है। वो अभी उनको आए हुए 2 महीने हुए हैं और उस 2 महीने के अंदर 64 लाख ख़ानदानों में निगहबान रमज़ान पैकेज को पहुँचाना हो, या वो एयर एम्बुलेंस जो 2004 से चली हुई है लेकिन पाकिस्तान पंजाब में कभी पहुंची नहीं थी, वो इंशाल्लाह ताला जून में पंजाब के अंदर आ रही है और वो एम्बुलेंस फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो काम करेगी। अभी बहुत सारी चीज़ें जो चीफ मिनिस्टर साहिबा की जिनका वो अनाउंसमेंट फरमा चुकी हैं और तमाम इकदाम, ये मैं चैलेंज करके कह रही हूँ, मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत का कोई भी प्रोजेक्ट जो है वो फाइल में नहीं है, वो आपको ग्राउंड के ऊपर अभी से आपको उसके ऊपर काम होता हुआ नज़र आएगा। उसके साथ साथ सरगोदा में
ایک کارڈیک ہاسپٹل کو بڑا بیچا گیا اور کہا گیا جی کارڈیک ہاسپٹل میں نے بنا دیا ہے. وہ بھوت بنگلہ جو ہے وہ ہم نے دکھایا آپ کو جب چیف منسٹر صاحبہ وہاں تشریف لے کے گئیں, اور اب اس وقت جو ہے وہ کارڈیک جو ہاسپٹل ہے اس کے اوپر بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی چیف منسٹر صاحبہ کا حکم ہے کہ 1 سال کے اندر اس کو کمپلیٹ ہونا چاہیے. میڈیا ٹاؤن کی جو بات کی آج انہیں میٹ دی پریس پروگرام میں, انہوں نے کہا کہ جیسے ایک صافی کالونی پہلی ہے لاہور میں, تو ایک اس کا نا ایک فیز 2 بنانے جا رہی ہے پنجاب حکومت, اور جیسا کہ میڈم نے بتایا کہ بہت جلد وزیر اعلیٰ پنجاب اس کا اعلان کرنے والی ہیں, اور انہوں نے یہ خوشخبری بھی دی ہے کہ یہ جو میٹرو بس ہے اس کا آخری سٹاپ جو ہوگا فیز 2 میں ہوگا. شاید یہ کانا کی طرف فیز 2 میں شاید جگہ ان کا انہوں نے بتایا تو نہیں, اس میں تفصیل تو نہیں بتائی, لیکن چونکہ گجو متا تک پہلے میٹرو بس آلریڈی جا رہی ہے, شاید یہ اسی طرف ہو جو انہوں نے کہا کہ آخری سٹاپ جو بس کا ہوگا وہاں ہوگا. اس پہ اعلان تو بہت جلد ہوگا. یہ پنجاب حکومت کی جو کارکردگی کی بات ہے اس سے تو ہم کافی, میں تو ذاتی طور پہ بہت مطمئن ہوں, سیٹسفائیڈ ہوں, اچھا کام ہو رہا ہے. اگر اس پہ امپلیمنٹیشن ہو, اس پہ اسی کام کو آگے جاری رہنا چاہیے. صوبہ پنجاب چونکہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ, نصف سے زیادہ آبادی اس کی ہے, اور جب صوبہ چلتا ہے, صوبہ نکلتا ہے, پنجاب کے لوگ نکلتے ہیں تو ملک آگے بڑھتا ہے, پنجاب آگے بڑھتا ہے تو ملک آگے بڑھتا ہے. وزیر پنجاب نے اچھے انیشیٹو لیے ہیں, اچھے کام کر رہی ہیں. اللہ پاک ان کو مزید اچھے کام کرنے کی توفیق دے, کیونکہ پنجاب ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا. مسلم لیگی رہنما آج پی ٹی آئی کے ایک رہنما کے اس بیان پر تنقید کی ہے جس میں انہوں نے فوج سے مذاکرات کا اعلان کیا تھا. آئیے سنتے ہیں. کل پی ٹی آئی کے ایک لیڈر نے کہا ہے کہ وہ فوجی قیادت سے براہ راست ملاقات شوق سے کریں, لیکن یہ جو سول سپریمیسی کا ڈرامہ رچایا ہوا ہے, آزادی غلامی غلامی آزادی, اس میں سے نکل جائے. آپ مسلمان سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کرتے, سیاسی برادری سے بات نہیں کرتے, اور بات نہ کرتے کرتے 9 مئی تک چلے گئے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں آج یا کل یا پرسوں جو سیاستدان ہے اس کو ایک دوسرے سے بات کرنی پڑے. لیکن یہ بلی نہیں بلکہ بلا چہرے سے باہر آ گیا. یہ عمران خان صاحب کا پرانا کام ہے, ایک ہاتھ پہ گریبان پہ, دوسرا ہاتھ پاؤں. یہ پہلی بار نہیں ہوا کہ ایک طرف ترلے کرتے ہیں کہ میرے نام رک جاؤ, اور بعد نعرے لگاتے ہیں کہ میں آزادی کا علمبردار ہوں. پتہ نہیں کیا کیا کھانستے رہتے ہیں, اس کا ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں. شاید ان کا اشارہ شہر یار خان افریدی کے اس بیان کی طرف ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم اگر بات کریں گے, ہم اگر مذاکرات کریں گے تو سپہ سالار پاک فوج کے سربراہ اور ڈی جی ISI انہی سے ہماری گفتگو ہوگی. تو شاید اس کا یہ جواب دے رہے تھے کہ یہ گریبان بھی پکڑتے ہیں اور پاؤں بھی پکڑتے ہیں. اس کی بات تو آپ, یہ سیاسی چونکہ حریف ہیں, یہ ایک دوسرے کے خلاف اس قسم کی باتیں کر سکتے ہیں. ہمیں تو یہ مناسب نہیں لگتا کہ ہم اس قسم کی گفتگو کریں. شاید یہ حوالہ انہی کا دے رہے تھے. لیکن یہ ٹرینڈ میرا نہیں خیال کہ یہ درست بات ہے. سیاستدانوں کو ایک ٹیبل پہ ہونا چاہیے, سیاستدانوں کو ڈلا کر راستہ بند نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ ایک سیاستدان نے یہ ملک بنایا تھا اور سیاستدان نے ہی اس کو آگے بڑھانا ہے. اس کو تعمیر و ترقی کے لیے جو کام کرنا ہے وہ سیاستدانوں نے ہی کرنی ہے. یہ جو چپکلش چل رہی ہے نا, جو مجھے جو اب تک یہ سمجھ آئی ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا سیاسی رول نہیں ہونا چاہیے. پاک فوج کو مورچے میں جانا چاہیے, دفاع میں جانا چاہیے, ان کو اپنے کام تک اپنے آپ کو محدود کر لینا چاہیے. لیکن پی ٹی آئی کا جو رویہ مجھے لگتا ہے وہ شاید یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو سیاست کرتی رہی ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ, ہماری فوج جو سیاست میں مداخلت کرتی ہے وہ شاید کرتی رہے, تاکہ وہ فوج کی جو پشت پناہی سے وہ جیسے انہوں نے 2018 میں حکومت بنائی تھی, شاید اب پھر وہ یہی چاہتے ہیں کہ اس حکومت کو چلتا کریں, ہماری سپورٹ کریں, اور ہمیں وہ دلوائیں جو سیٹیں, وہ جو چاہ رہے ہیں کہ ہمیں جو سیٹیں ہماری ملی ہیں تو وہ ہماری سیٹیں تھیں. ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم پنجاب میں بھی جیتے ہوئے ہیں, ہم سندھ میں بھی جیتے, کے پی تو آلریڈی ان کے پاس ہے. شاید وہ 180 سیٹوں کی وہ بات کیا کرتے تھے, شاید اسی وجہ سے وہ پاک فوج سے وہ مدد لینا چاہ رہے ہیں, اور ان کی کوشش ہے کہ بغیر کوئی الیکشن کرائے, بغیر کوئی اور تگودو کیے, پاک فوج کے ساتھ کوئی مذاکرات کر کے جو ہوتا ہے نا پچھلا دروازہ, کسی اس دروازے سے اقتدار کے راستے تک آیا جائے. میرا خیال ہے یہ جو سوچ ہے, یہ جو ان کی تھنکنگ ہے, یہ نہیں ہونی چاہیے. حکومت بن گئی ہے, حکومت کام کر رہی ہے, اپوزیشن ڈٹ کے کریں. حکومت کے جو ناجائز کام ہیں جن کو وہ نہیں سمجھتے کہ یہ کام ہونے چاہیے, اگر وہ ڈیلیور نہ کر سکیں, اس پہ بھرپور تنقید انہیں کرنی چاہیے.
پارلیمنٹ کے اندر بھی، پارلیمنٹ کے باہر بھی، اور سڑک پہ بھی رہیں، پارلیمان کے اندر بھی رہیں، جمہوری جو کلچر ہے پارلیمانی سیاست کریں، نہ کہ وہ کوئی بند دروازے کھولنے کی کوشش کریں، کسی چور دروازے سے اقتدار میں آنے کی کوشش کریں، جیسا کہ 2018 میں ہم نے کیا تھا۔ یہ جو معاملات ہیں یہ 70 سال سے یہ سلسلہ چونکہ چلتا رہا ہے، اس نے ملک و قوم کو بڑا نقصان پہنچایا ہے۔ اب ہمارے سیاستدانوں کو میرے خیال بالغ ہو جانا چاہیے اور ایسی چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ جی، ہمارے سیاستدانوں کو ہوش کے نخول لینے چاہیے اور ایسی چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ مرزا صاحب۔ جی تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا اور سنا، محاذ آرائی کی سیاست ایک بار پھر عروج پر ہے۔ ہمارے سیاستدان کام کرنے کی بجائے ایک دوسرے پر الزام لگا رہے ہیں، جس سے ملک کو نقصان ہو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ماہد عباسی کو دیجیے اجازت، اگلے پروگرام میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔